بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین حضرات چار پانچ چیزیں ہیں جن پر آج سے آپ سے گزارش کروں گا پہلی اس میں حسینہ واجد کے صاحبزادے کا انٹرویو ہے دوسرا مودی کا اسرائیل جانا ہے تیسرا پانی کا مسئلہ ہے چوتھا جموں کو ایک الگ سے اسٹیٹ بنانے کی بات کی جا رہی ہے اور اس کے علاوہ اسرائیل یو اے ای اور بھارت کا جو گٹھ جوڑ ہے اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اسلامی نیٹو کا مقابلہ کرے گا ابھی تو اسلامی نیٹو کی چیز ہے ہی نہیں ان چیزوں پر آپ کے سامنے گزارش کروں گا پانی سے شروع کرتا ہوں پانی نعمت رب جلیل ہے پانی زندگی ہے پانی کے بغیر کچھ نہیں ہے اور اگر پانی نہ ہو تو کہت ہے کہت ہو تو موت ہے موت ہو تو پھر موت ہی موت ہے کچھ اور نہیں ہے بھارت نے سندھ تاج معاہدے کو ہیلڈ ان ابینس کیا انیس سو ساٹھ کے معاہدے کو میں نے پشتے بھی ایک پروگرام میں اس کا ذکر کیا تھا لیکن ذرا بات کچھ آگے بڑھ گئی ہے پاکستان کا موقف اس وقت یہ ہے کہ ہمیں پانی کے حوالے سے اپنی سیکیورٹی کو خطرہ لاحق ہے اور ہم یہ بات برملا کہہ چکے ہوئے ہیں کہ پانی کی بندش ریڈ لائن ہوگی ریڈ لائن کا مطلب یہ ہے کہ اگر بات وہاں تک پہنچ گئی تو اس کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے اور وہ جو کچھ بھی ہوگا اس میں جنگ بھی ہو سکتی ہے اور میں نے تو گزارش آپ سے کی تھی کہ اب جنگیں پانی پر ہوا کریں گی زمین کے حصول کے لیے نہیں بھارت یو این میں یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کر رہا تھا اس لیے پہل گام کے واقعے کے بعد ہم نے پاکستان کے پانی کے معاملات کو ہیلڈین بینس کر دیا یعنی معطل کر دیا حکم امتناع میں ڈال دیا بڑا ہی بے شرم اور بے غیرت لوگ ہیں بھارت کے وہ حکمران جو ذلت اٹھا اٹھا کر پھر بھی اپنے آپ کو جھوٹ کے ساتھ زندہ رکھنا چاہتے ہیں بہت ہی بے ہی کی انتہا ہے جھوٹ کمینگی منافقت ریاکاری، اس کو استعمال کر رہے ہیں کہاں پہل پہلگام کی وہ رپورٹ جو ہم ان سے بار بار مانگ رہے تھے پوری دنیا نے مانگی پوری دنیا میں سے کسی ایک بھی ملک نے بھارت کی پہل گام کے واقعے پر حمایت نہیں کی بھوٹان نے بھی نہیں کی نیپال نے بھی نہیں کی مالدیپ نے بھی نہیں کی سکم نے بھی نہیں کی بنگلہ دیش نے بھی نہیں کی چین نے بھی نہیں کی امریکہ نے بھی کی اسرائیل نے بھی نہیں کی پتہ نہیں کہاں سے وہ یہ معاملہ اٹھا کر لے کر آ رہے ہیں ان کا یہ خیال تھا کہ ہم پھر ایک فالس آپریشن کریں گے اور اس کے انتخابی نتائج ہمارے حق میں نکلیں گے لیکن انتخابی نتائج کیا نکلتے پوری دنیا میں پاکستان کی فضائی بالادستی قائم ہو گئی ہمارا تو کاروبار بڑھ گیا ہمارے تو جہاز بکنے شروع ہو گئے ہمارے تو مالی معاملات ٹھیک ہونا شروع ہو گئے ہم تو فارن ایکسچینج اب لیں گے جہاز بناتے ہیں ہم خود ہیں اور ہم اس کو بیچیں گے لیکن پہلگام کا کوئی ثبوت نہ ہمیں دیا گیا نہ یو این کو دیا گیا نہ امریکہ کو دیا گیا ابھی کل ڈیووس میں ٹرمپ نے کہا کہ میں نے وہ جنگ رکوائی میں نے آپ سے گزارش کی تھی پچھلے پروگرام میں کہ ایک چھوٹی سی غلطی کے نتیجے میں اٹامک وار شروع ہو سکتی تھی اے آئی کی غلطی کے نتیجے میں لیکن بہرحال بات تو میں پانی کی کر رہا ہوں ایک یو این کا ادارہ ہے یا یو این کا یو این کے اندر ایک میٹنگ ہو رہی ہے یا ہوئی ہے گلوبل واٹر بینک کرپسی پالیسی راؤنڈ ٹیبل جس میں ہم بھی موجود ہیں اور بھارت بھی موجود ہے اور ہمارا کہنا یہ ہے کہ ورلڈ بینک کے تحت کیا ہوا معاہدہ پانی کا جس کے نتیجے میں ہم نے تین دریا چھوڑ دیے تھے لیکن چناب جیلم اور سندھ کو ہم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے سندھ کا کچھ پانی تو بھارت استعمال کر سکتا ہے لیکن اس پر رکاوٹ نہیں کھڑی کر سکتا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ہمیں ڈیٹا نہیں دیا جا رہا اور یک طرفہ طور پر اس کو معطل نہیں کیا جا سکتا معاہدے کو لہذا ہمارے لیے صورتحال گمبیر ہے اور اگر کسی وقت بھارت پانی چھوڑے گا تو پھر ہمارے لیے دقت پیدا ہوگی سیلاب کی اس کے نتیجے میں ہمارے ہاں خشک سالی کا خطرہ بھی ہے سیلاب کا خطرہ بھی ہے موسمیاتی تبدیلی کا خطرہ بھی ہے میلٹ ہونے کا گلیشیئرس کے میلٹ ہونے کا خطرہ بھی ہے تو ہم خطرات سے دو چار ہیں اور دنیا کی بدلتی تبدیلیوں میں موسمیاتی تبدیلیوں میں ہم بہت زیادہ نقصان اٹھا رہے ہیں حالانکہ ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے کاربن کے بارے میں تو ہم سب سے کم جگہ پر آتے ہیں لیکن نقصان ہمیں سب سے زیادہ ہو رہا ہے یہ ایک معاملہ ہے جس پر ہمیں اور ہماری حکومت کو سنجیدگی کے ساتھ حکومت تو یقینا سنجیدگی کے ساتھ اس پہ بات کر رہی ہے تبھی یہ بات میرے طرح سے ایک شخص کے پاس آئی جو قبر کے ٹو میں رہتا ہے لیکن دوسری خبر یہ ہے کہ وہ جو یو اے ای کے سربراہ انڈیا آئے تھے تین گھنٹے کے لیے اور اس کے نتیجے میں ایک سٹریٹیجک پارٹنرشپ لے کر چل رہے تھے اس میں اب اسرائیل جائیں گے مودی صاحب اور اسرائیل جا کے وہ یقیناً پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے وہ فلسطین کی بات کریں گے وہ غزہ کی بات کریں گے وہ جو ایک نئی بات چل رہی ہے کہ وہاں ایک کمیٹی بنے اور ایک اجلاس ہو اور اس میں لوگ پیسے دیں ایک ایک ارب ڈالر مانگ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ غذا کے حوالے سے مختلف ممالک سے جس میں ہم نے جانے سے رضامندی کا اظہار کر دیا ہے لیکن لوگ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک ارب ڈالر ہے کہ ہم اس میں جائیں اور اس میں اپنی نمائندگی کے لیے ایک ارب ڈالر دیں حکومت اس کی وضاحت کر دے تو ذرا اچھا ہوگا ہمارے پاس تو شاید اتنے ذخائر نہیں ہیں غیر ملکی زہر مبادلہ کے ذرا اچھا ہو جائے گا لیکن یہ بات بھی اپنی جگہ پر موجود ہے کہ ان حالات میں جہاں بی جے پی کے لوگ بی جے پی کے ایم ایل اے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ریاست جموں کو ایک الگ ریاست کے طور پر یا ایک الگ ر... علاقائی خود مختاری کے ساتھ الگ سٹیٹ کے طور پر دیکھا جائے جموں اور کشمیر ہمیشہ اکٹھا کہا جاتا ہے لیکن جب وہ جموں کی الگ سے بات کر رہے ہیں تو کوئی اور نہیں بولا فاروق عبداللہ کے صاحبزادے بولے ہیں جو اس وقت چیف منسٹر ہیں عمر عبداللہ انہوں نے کہا کہ بی جے پی کے لوگ اب قائد اعظم کی بات کر رہے ہیں دو قومی نظریہ کی بات کر رہے ہیں مسلم اور ہندو کے اکٹھا نہ رہنے کی بات کر رہے ہیں ہمارے لیے تو خوش آئند ہے کہ قائد اعظم کی کہی ہوئی بات بھارت کے اندر سے اگر اٹھے اور بھارت اس کو تسلیم کر لے تو ہمیں اس پر اطمینان ہونا چاہیے کرکٹ کا معاملہ اپنی جگہ پر موجود ہے مجھے نہیں پتا جو سننے میں آیا وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی حکومت شاید کسی انٹرنیشنل فورم پر اپنے نقصانات کے حوالے سے اور ہٹ درمی کے حوالے سے کسی کیس کو لے کر جا رہی ہے اگر بنگلہ دیش جائے گا تو میں یقین رکھتا ہوں کہ ہم ان کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوں گے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ حسینہ واجد کے ایک صاحبزادے ہی ہیں ایک ہی صاحبزادے ہیں جو ایک طویل عرصے سے امریکہ میں ہیں اب وہ امریکی شہری ہیں کرپشن کے بے شمار الزامات ان پر موجود ہیں وہ اپنے آپ کو پوتر ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایسے جیسے دودھ کے نہائے ہوئے ہیں انہوں نے اپنے انٹرویو میں جو میں نے آج ہی دیکھا یہ کہا کہ ہم پر تو کرپشن کا کوئی الزام نہیں میں نے آپ کو دو تین دن پہلے بتایا تھا کہ دو ہزار اٹھارہ کے الیکشنز میں دس ہزار کروڑ ٹکا غیر قانونی طور پر اکٹھا کیا گیا تھا اور ان کی خالہ محترمہ جو تھیں وہ تین ہزار پانچ سو کروڑ روپے خود لے گئی تھیں اور ان کی ایک صاحبزادی برطانیہ میں وزیر تھی اس نے استفعہ دیا کیوں دیا اس لیے کہ ان پر کرپشن کے الزامات لگے ان کی دولت کے حوالے سے ان پر الزامات وہاں لگے اور وہاں تو کرپشن کے ساتھ زندہ نہیں رہا جا سکتا یہ بھارت بنگلہ دیش یا ہمارے جیسے ملکوں میں ہی کرپشن کے ساتھ زندہ رہا جا سکتا ہے لیڈری کی جا سکتی ہے ہمارے بھی بےشمار لوگوں پہ کرپشن کے الزامات لگے سب دودھ کے نہائے ہوئے ہیں یہ سلسلہ ہی ایسا ہوتا ہے اس پر پھر کسی وقت بات کریں گے جو دلچسپ بات اس شخص نے کی حسینہ کے بیٹے نے سوال کرنے والا اچھا رپورٹر تھا وہ ترتیب سے سوال کر رہا تھا اس کو پتہ تھا کہ اس نے کیا جواب دینے ہیں ایک اچھا رپورٹر یہ جانتا ہے کہ میں ان نوجوانوں کو جو اچھے ریپورٹر بننے کی خواہش رکھتے ہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے سوالوں کی ترتیب جب دے رہے ہوں تو یہ ذہن میں رکھیں کہ سوال کا جواب کس طرح کا آئے گا اور اس جواب میں سے سوال کو کیسے اٹھانا ہے وہ نوجوان سوالوں میں سے جواب لیتا تھا اور جواب میں سے سوال نکالتا تھا ذہنی طور پر تیار تھا انہوں نے یہ فرمایا کہ ہم نے تو کوئی کرپشن نہیں کی اس نے سوال کیا تھا کہ آپ پر بلینز آف ڈالرز کی کرپشن کے الزامات ہیں تو انہوں نے کہا کہ میری انکوائری تو امریکی ایجنسیز نے کی تھی میں تو بالکل پوتر ہوں صاف ہوں شاف شف شاف ہوں بالکل مجھ پہ تو کوئی الزام نہیں میرا ایک ہی گھر ہے امریکہ میں اور میرے پاس تو کچھ نہیں ہے ویسے تو یہاں بھی لوگ کہتے تھے کہ میرا تو پاکستان میں کوئی گھر نہیں لندن میں کہاں سے ہوگا اب میں کیا کر سکتا ہوں پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے سونا تو یہی تھا لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے کوئی جرم نہیں کیا تھا ہمارے دور میں تو ترقی ہوئی تھی صرف ترقی ہوئی تھی وہ پیسے جو میں نے دوہزار اٹھارہ کے حوالے سے بات آپ کے ساتھ کی تھی اس میں حسینہ واجد صاحبہ نے کرمنلس کو پیسے دیے تھے پولیس کو پیسے دیے تھے فوج کو پیسے دیے تھے ایجنسیز کو پیسے دیے تھے پیزائیڈنگ آفیسرز کو پیسے دیے تھے ریٹرننگ آفیسرز کو پیسے دیئے تھے اور اس پر ایک تقریباً پانچ سو صفحات کی ریپورٹ بنگلہ دیش میں اب شائع ہو چکی ہوئی ہے اس کی روشنی میں یقیناً وہاں مقدمات نے چلنا ہی چلنا ہے اور خود ان معصوف کے خلاف بھی وہاں مقدمہ کی تفتیش شروع ہو چکی ہے بلکہ اب تو کاروائی عدالت میں شروع ہو گئی ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ بھارت میری والدہ اور ہمارے لیے محفوظ ترین جنت ہے دنیا میں میری والدہ سیاست سے ریٹائر ہونا چاہتی تھیں اور انہوں نے صاف شفاف انتخابات کروائے تھے دنیا بھر کے ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں تیس سال کی عمر تک کے جو نوجوان ہیں انہیں ووٹ ڈالنے کا طریقہ ہی نہیں آتا انہیں پتہ ہی نہیں ووٹ کیسے ڈالنا ہے چونکہ ان کو پولنگ اسٹیشنس پہ جانی ہی نہیں دیا جاتا تھا اور سترہ سال پندرہ سولہ سترہ سال سے تو معصوفہ پرائم منسٹر تھیں ایسے میں وہ کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ ووٹ ڈالنے دیتی ووٹ تو رات کو ہی ڈال دیا گیا تھا اور اس آپریشن کا نام رکھا ہوا تھا رات کی ووٹنگ ووٹنگ تو دن میں ہوتی ہے انہوں نے رات کی ووٹنگ اس کا نام پروجیکٹ کا رکھا ہوا تھا جس میں دس ہزار کروڑ روپے ٹکا آپ اندازہ کر سکتے ہیں کتنے پیسے ہیں انہوں نے کہا میری والدہ سیاست سے الگ ہونا چاہتی تھی ہم نے تو کوئی کرپشن نہیں کی بلکہ بنگلہ دیش میں جتنی ترقی ہوئی ہے وہ میری والدہ کے دور حکومت میں ہوئی ہے آپ اندازہ کیجئے وہ اپنے نانا کو بھی چھوڑ رہے ہیں پیچھے وہ باقی سب کو بھی پیچھے چھوڑ رہے ہیں وہ بی این پی کو بھی پیچھے چھوڑ رہے ہیں وہ جنرل شاہ کو بھی پیچھے چھوڑ رہے ہیں وہ جنرل ضیاء الرحمان کو بھی پیچھے چھوڑ رہے ہیں وہ خالدہ ضیاء کو بھی پیچھے چھوڑ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ترقی تو ہمارے دور میں ہوئی جی ڈی پی تو ہمارے دور میں بڑھا زر مبادلہ تو ہمارے دور میں آئے اس پر بات کی جا سکتی ہے لیکن میں چاہتا نہیں کہ بنگلہ دیش کے حوالے سے ایسی بات کہی جائے جس سے ہمارے کسی بھائی کی دل آزاری ہو ہمارا یہ مطلوب اور مقصود نہیں ہے ہم تو ان کے ساتھ محبت کا تعلق رکھنا چاہتے ہیں لیکن جو ان پر ظلم ہوا ہوا ہے اس کی بات تو ہمیں کرنی بہت ضروری ہے انہوں نے کہا کہ اگر ہماری حکومت کے اس نوجوان نے سوال کیا رپورٹر نے کہ آپ کی حکومت کے ایک وزیر جو آپ کی والدہ کی پروٹیکشن کے حوالے سے سیف گارڈ کے طور پر یا باڈی گارڈ کے طور پر چلتے تھے اور ان کو وزیر بنایا گیا تھا ان کی ایمانداری کا عالم یہ ہے کہ ان کے پاس برطانیہ میں تین سو ساٹھ گھر ہیں برطانیہ میں ایک گھر عام سا گھر ڈائی تین لاکھ پاؤنڈ میں ملتا ہے اور پاؤنڈ کو آپ ضرب دے دیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا پاکستان میں تقریباً چار سو روپے کا اس سے آگے پیچھے ہے بنگلہ دیش میں ممکن ہے وہ دو سو کا ہو ڈیڑھ سو کا پونے دو سو کا لیکن آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ وہاں کتنے کا ملتا ہے گھر جس کے پاس تین سو ساٹھ گھر ہو کوئی سوچ سکتا ہے اسلام آباد کے کسی سیکٹر میں تین سو ساٹھ گھر کسی کے ہوں تو وہ تو کہاں کھڑا ہوگا وہ تو ملک ریاض بن جائے گا نا اس سے کم تو نہیں ہوگا اور ملک ریاض پہ جو جرمانہ ہوا ہے سپریم کورٹ سے وہ تو شاید نو سو ارب روپئے کا ہے پتہ نہیں وہ دے گا کہ نہیں دے گا حکومت لے گی کہ نہیں لے گی کیونکہ بہت سارے لوگ اس کے حمایتی ہر جگہ پر موجود ہوتے ہیں تو انہوں نے کہا ان صاحب کے ساتھ ہمارا کیا تعلق اگر انہوں نے سین سو ساٹھ گھر بنا لیے ہم نے تو نہیں بنائے ہمارا میرا تو ایک ہی گھر ہے لیکن ان کی خالہ جو تین سو پچاس کروڑ روپے لے کر تین سو پچاس کروڑ ٹکا لے کر گئی تھیں ان کے بارے میں انہوں نے بات نہیں کی اور ان کی والدہ محترمہ کے بارے میں جو کہا جاتا ہے وہ اپنی جگہ پر موجود ہے وہ بنگلہ دیش کی عدالتیں فیصلہ کریں گی یا ان پر جب مقدمات کی تفصیل سامنے آئے گی تو ہم اس پر بات کریں گے ان سے سوال کیا گیا کہ آپ کی والدہ کیا واپس جائیں گی بنگلہ دیش تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ جو بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان قیدیوں کے یا جرائم پیشہ یا مطلوب لوگوں کی واپسی کا معاہدہ ہے اس کے تحت بنگلہ دیش کی حکومت کو چاہیے کہ میری والدہ کے خلاف جو جرائم کی تفصیل ہے اس کو بھارت کی عدالت میں آ کر پیش کرے اور بھارت کی عدالت اس پہ فیصلہ کرے کہ میری والدہ کو واپس بنگلہ دیش جانے دینا ہے کہ نہیں جانے دینا ویسے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری والدہ وہاں دنیا میں سب سے زیادہ محفوظ ہیں بھارت میں ہم بھی تو یہ جانتے ہیں نا دنیا بھی یہی کہتی ہے بنگلہ دیش کے لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ وہ تو صرف بھارت کی دلچسپی اور بھارت کے مفادات کے تحفظ کے لیے اپنا کام کرتی تھی ان کو اور کسی چیز سے دلچسپی نہیں تھی اور بھارت مخالف جو لوگ تھے ان کو پھانسیاں دینا ان کو مطلوب تھا جو انہوں نے کر دیا ابھی کل ہی ایک صاحب بزرگ وہاں کی کورٹ میں پیش ہوئے جن کو پھانسی کی سزا کا حکم سنایا گیا تھا ان کی سزا معطل ہوئی اور ان کو اپیل کا حق دیا گیا مجھے ان کی بہت زیادہ تفصیلات کا تو نہیں پتہ کہ ان پہ کیا جرائم تھے لیکن ایک بھلے بزرگ آدمی تھے اسی نوے سال کے وہ ہوں گے اسی طرح انہوں نے نہیں کہا کہ بھارت میں ایک قانون کی حکمرانی ہے اس لیے میری والدہ کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ بھارت کے اندر لا کے رکھا جائے بھارت میں بھی پچھلے دنوں خالد عمر اور شجیل نامی دو بچوں کو عدالت نے پانچ سال کے بعد بھی ضمانت دینے سے انکار کر دیا تین چار سال تو مقدمہ کی تفتیش ہی ہوتی رہی مقدمہ پیش ہی نہیں ہوتا تھا سپریم کورٹ کی سطح پر یہ کہا گیا کہ باقیوں کی ضمانتیں ہو گئیں اور ان کے بارے میں جو ڈسکریمنیشن اختیار کی گئی اس پر بھارت کے اندر خود کافی واویلا ہو رہا ہے لیکن ان کو یہ کہا گیا کہ یہ ایک سال اور اپیل بھی نہیں کر سکتے اپنی ضمانت کے لیے کیس کی بات تو الگ سے رہی بھارت میں جس طرح لوگوں کو پھانسی دی جاتی ہے بھارت میں جس طرح لوگوں کو قید کیا جاتا ہے جس طرح شہریوں پر ظلم ہوتا ہے جو تہاڑ جیل کے معاملات ہیں وہ پوری دنیا جانتی ہے اور جس طرح وہاں یہ کہہ کر کہ یہ پاکستانی ہے اور پاکستان کے ساتھ اس کا تعلق ہے کشمیریوں پر جو ظلم ہوتا ہے وہ قانون کی حکمرانی اس کو کہہ رہے ہیں ریاستی تشدد کو بھی وہ قانون کی حکمرانی کہہ رہے ہیں وہ لوگ جو آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں ان کو بھی وہ مار دیتے ہیں شہید کر دیتے ہیں عورتوں کی عصمت دری کرتے ہیں عام عام خواتین کی ہندو سکھ عیسائی خواتین کے ساتھ بھی وہ ریپ کرتے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں قانون کی حکمرانی ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے لوگ جو ہم چالیس پیتالیس فیصد لوگ ہمارے ہیں بلکہ پچاٹھ فیصد تک لوگ بنگلہ دیش میں عوامی لیگ کے ساتھ ہیں بالکل عوامی لیگ کے کاغذوں میں جو ووٹوں کی لسٹ بنائی گئی ہوئی ہے جس پر پوری دنیا واویلہ کر رہی ہے اور الیکشن سے لوگ بائیک آٹ کر دیتے تھے وہی کہہ رہے ہیں ساٹھ فیصد تو ہمارے پاس ہے اب ان کا خیال ہے کہ ریشو جو ہے ووٹر کی ٹرن آور جو ہے وہ چالیس پرسنٹ کے قریب ہوگا وہاں کے سرویز یہ کہہ رہے ہیں کہ ستر اسی فیصد کے قریب ہوگا ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم تو ووٹ نہیں ڈالیں گے جب ان سے ہی کہا گیا کہ آپ کی کرپشن کی داستانیں اور ڈاکیومنٹ اور سارے پروف جو ہیں وہ اور جو آپ کی والدہ نے ظلم کیا نوجوانوں پر جولائی دوزہ چوبیس میں اس کی رپورٹس تو یو این نے بھی بنائی الجزیرہ نے بھی بنائی اور بی بی سی نے بھی ٹیلی کاسٹ کی تو انہوں نے کہا تاثب پر ہیں یہ رپورٹیں میں نے اپنے بیان میں یہ کہا تھا اور میں نے یہ بتایا تھا تو انہوں نے کہا آپ کے وی لاغز میں یا آپ کی گفتگو میں یا آپ کے میسیجز میں کوئی چیز ہمیں ایسی ملی نہیں ہے کہ جس میں آپ نے ہی کچھ چیز کہی ہو اور آپ ہمیں ذرا اگر دے دیں تو ہم اس کو بھی چلا دیں گے جو یقیناً ایسا کچھ نہیں ہے ان کی والدہ کے جو احکامات تھے لوگوں کو گولی مارنے کے اس پر تو ابھی میں نے کل ہی بتایا کہ میموریل ایک وہاں بنا ہے ایک یادگار بن رہی ہے اس یادگار میں ان کی آواز موجود ہے جو انہوں نے مختلف افسروں کو فون کیے ایک دلچسپ بات انہوں نے کی انہوں نے کہا کہ جو تشدد ہوا مظاہرین پر وہ ہماری حکومت کی غلط کاروائی کا نتیجہ تھا ہماری حکومت کا غلط فیصلہ تھا کہ لوگوں پر تشدد کیا جاتا میں نے تو منع کیا تھا میں نے مخالفت کی تھی لیکن اس نوجوانوں کے قتل عام جو چودہ سو نوجوان وہاں قتل عام ہوا جن کا اس سے بھی شاید زیادہ انہوں نے کہا میری والدہ نے تو اس کا کوئی حکم نہیں دیا تھا اس رپورٹر نے پوچھا جو اجتماعی قبریں ہیں تو انہوں نے کہا مجھے تو کسی اجتماعی قبر کا نہیں پتہ تو اس نے کہا دنیا نے دیکھی ہیں ایک سو چالیس لوگوں کی لاشیں وہاں سے نکلی ہیں انہوں نے اس سے انعراف کر دیا اور انہوں نے کہا کہ ہماری حکومت نے مظاہرین کے ساتھ جو تشدد کیا اس کے نتیجے میں زیادتی ہوئی یہ نہیں ہونا چاہیے تھا تاہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری والدہ ابو سعید جس نوجوان نے یوں کر کے کہا تھا گولی مارو اس صحافی نے پوچھا کہ آپ نے جن لوگوں کو مارا ان سے معافی مانگیں گے یا آپ کی والدہ معافی مانگیں گی تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے انہوں نے کہا میری والدہ جو اس وقت وزیر اعظم تھیں انہوں نے ابو سعید کی فیملی کو سے ملاقات کی تھی اور یہ کہا تھا کہ ہم انصاف دلائیں گے تو انصاف دلانے کے لیے تو وہ کچھ نہ کر سکی وہ تو ملک سے چلی گئی ایسے میں جو کچھ وہاں ہوا اس پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پانچ سو لوگ تو میری والدہ کے اقتدار ختم ہونے کے بعد قتل کیے گئے ہیں ہمیں تو ایسی کوئی رپورٹ دنیا کی کسی طرف سے نہیں ملی اگر کسی کے پاس ہو تو وہ شیئر کر دے تاکہ ان کی سچائی ان کا کہا ہوا سب کے سامنے آ جائے بنگلہ دیش میں یقیناً عوامی لیگ بارہ فروری کے انتخابات میں ہونے والے ریفرینڈم اور انتخاب میں ان دونوں جماعتوں کی مخالفت کرے گی لیکن کیا کیا جائے کہ ایک وہ صاحب جو بنگلہ دیش کی عوامی لیگ سے تعلق رکھتے تھے اور کسی زمانے میں ان کے وزیر اطلاعات ہوتے تھے وزیر اطلاعات پاکستان کے ایک صاحب تھے جن کو ضیاء الق اپنا اوپننگ بیٹس مین کہتے تھے یا جب بھی کوئی وزیر اطلاعات آتا ہے تو وہ اپنی شکل بہت زیادہ دکھانے کی کوشش کرتا ہے اس کو یہ چاہت ہوتی ہے کہ میری شکل روز نظر آئے اسی طرح کے ایک صاحب جو ضرورت سے زیادہ بولا کرتے تھے انہوں نے بی این پی جوائن کر لی ہے یہ بات سننے میں آ رہی تھی کہ عوامی لیگ کے بہت سارے لوگ بی این پی کو جوائن کر لیں گے لیکن کیا کیا جائے کہ ابھی کل ہی بی این پی نے ففٹی نائن انسٹھ ایسے لوگوں کو پارٹی سے نکال دیا ہے جو اپنی ہی پارٹی کے خلاف انتخاب لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں یا انتخاب لڑنے کا فیصلہ کر چکے ہوئے ہیں تیرہ پہلے نکال چکے ہیں تو گویا بہتر لوگوں کو وہ جو بہتر کانسیچوینسیز ہیں ان میں ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی اور تین سو کی کانسٹی اسمبلی میں اگر بہتر کانسیچوینسیز میں کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں تو اس کی جیت کے لیے امکانات کتنے بچتے ہیں میں اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا لیکن اگر ایک سو اکاون ہوں گے تو حکومت بنے گی اور اگر ستر جگہوں پر اپنی ہی جماعت کے اندر معاملہ خراب ہوگا اور لوگوں کو آپ نکالنے پر مجبور ہوں گے اور یہ وہ لوگ ہیں جو گراس روٹ لیول پر کام کرتے رہے مدت سے بی این پی کے ساتھ تھے ضیاء الرحمان صاحب کے زمانے سے ہی اس کے بعد سے خالدہ زیاد صاحبہ کے زمانے سے یہ بات ہم نے آپ پہلے ایک پروگرام میں کی تھی کہ طارق رحمان صاحب پولیٹکس میں نو نامعلوم ہیں ان کو پارٹی کے اندر کی پولیٹکس کو سمجھنے کے لیے وقت چاہیے تھا وہ ذرا تاخیر سے آئے ہیں دیکھتے ہیں یہ تاخیر ان کی کامیابی میں تبدیل ہوتی ہے یا وہ اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھیں گے لیکن ایک معاملہ اور موجود ہے ابھی اس کی باز گشت سنائی دے رہی ہے وہ ہے ڈوال نیشنلٹی والا معاملہ یہ ختم نہیں ہوا ہوا ابھی اگر ڈوال نیشنلٹی کا معاملہ زور پکڑ گیا پھر اور بنگلہ دیش کی عدالتوں میں یہ معاملہ چلا گیا الیکشن کمیشن نے جو فیصلے کیے ہیں وہ چیلنج ہو گئے تو ممکن ہے بنگلہ دیش کے اندر انتخابات کا ہونا کسی حد تک مشکوک ہو جائے آج کے لیے اتنا اجازت دیجئے اللہ حافظ